علی کی ماں گھر بیٹھے کعبے میں آ گئی، علی کا مقدر دیوار کعبہ پھول بن کے پھر کلی بن گئی، علی کا مقدر اللہ کا آخری نبی علی کو لینے کے لیے خود آیا، لکھ یہ بھی علی کا مقدر، علی نے پہلی سواری محمد کے ہاتھوں میں کی علی کا مقدر، پہلی زیارت مصطفیٰ کے چہرے کی علی کا مقدر، محمد مصطفیٰ نے پہلی غذا زبان چشائی علی کا مقدر، اللہ نے علی کا نام علی رکھا علی کا مقدر، 11 سال کی عمر میں محمد کی حمایت کی علی کا مقدر، نبی کے بستر میں سویا علی کا مقدر، بدر کا فاتح بنا علی کا مقدر، احد کا مالک بنا علی کا مقدر، خندق میں کل ایمان بنا علی کا مقدر، خیبر میں مرحب کا قاتل بنا علی کا مقدر، علم رسول نے دیا علی کا مقدر، اندر کی گردن اڑائی علی کا مقدر، حارث کی گردن اڑائی علی کا مقدر، سفین کا بادشاہ علی کا مقدر، جبل کے مالک علی کا مقدر، جنوں کو کلمہ پڑھائے علی کا مقدر، نبی بازو بلند کرے علی کا مقدر، تارا دروازے پہ آئے علی کا مقدر، صراط مستقیم ہو علی کا مقدر، صراط صالحین ہو علی کا مقدر، باب حتا ہو علی کا مقدر، آئے مبین ہو علی کا مقدر، صراط سبی ہو علی کا مقدر، خدا کا خانہ ذات ہو علی کا مقدر، جبریل کا استاد ہو علی کا مقدر، زہرا سے شادی ہو علی کا مقدر، عرش شادی ہار بنے علی کا مقدر، خدا نکاح پڑھائے علی کا مقدر، حسنین کا بابا ہو علی کا مقدر، کعبے کا کعبہ ہو علی کا مقدر، مدھر جلی ہو علی کا مقدر، سیف جلی ہو علی کا مقدر، صراط مستقیم ہو علی کا مقدر، حلال مشکلات ہو علی کا مقدر، دافی بلیات ہو علی کا مقدر، احمد کی جان ہو علی کا مقدر، عزت رسول ہو علی کا مقدر، تہامی دین ہو علی کا مقدر، سعادت وجود ہو علی کا مقدر، جلالت الہی ہو علی کا مقدر، ایسا لگتا ہے مقدر لکھنے والا بھی